جی जय मसीह की आशिर भाई, खुदावंद आपके साथ हो, खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे। हम लफ्ज़ ये एक मजेस्टिक लफ्ज़ है जो कि एक से ज़्यादा को शो करता है। याद रखिएगा, आप और मैं जब हम अपने लिए लफ्ज़ इस्तेमाल करते तो मैं इस्तेमाल करते हैं, आप इस्तेमाल करते, तू करते हैं। तो ये जो हम लफ्ज़ है ये बड़ा ही ज़बरदस्त लफ्ज़ है। इस हम लफ्ज़ में बड़ी एक कुदरत छुपी है, और इस हम लफ्ज़ को बाइबल मुकद्दस में सबसे पहले पैदाइश पहले बाब में ही इस्तेमाल किया गया। कैसे? आप देख सकते हैं पैदाइश पहला बाब और उसकी 26वीं आयत में, जहाँ पर कुछ यूं मरकूम है, फिर खुदावंद ने कहा कि हम इंसान को अपनी सूरत और शबी की मानित बनाए। हम कौन? हम इंसान को। कौन कह रहा है? हम कह रहा है। और कौन कह रहा है? खुदा कह रहा है। खुदा कह रहा है कि हम इंसान को अपनी शक्ल और शबी पर बनाए। तो अजीज़ों, ये हम लफ्ज़ जो है ये पैदाइश में इस्तेमाल हुआ, और ये ज़िंदा खुदा ने अपने लिए इस्तेमाल किया। दूसरी बार ये कब इस्तेमाल हुआ? आप देखते पैदाइश 3 बाब और उसकी 22वीं आयत पे लिखा है, और खुदावंद खुदा ने कहा, देखो इंसान नेको बद की पहचान में हम में से एक की मानिद हो गया। अब सुनिएगा गौर से, हम में से एक की मानिद हो गया। अब जिंदा खुदा क्या फरमा रहा है? बड़े स्कॉलर जो अपने आप को चैंपियन समझते हैं, उनमें से मेरे एक अजीज भी थे, उन्होंने कहा भाई अब मिसाल के तौर पे ये कह पता क्या रहा है, और खुदावंद खुदा ने कहा कि देखो इंसान ने को बद की पहचान में हम में से एक की मानिद हो गया। यानी कि देखें, ये है इंसान, आप हैं वो जो बोल रहा है, आप कह रहे हैं कि हम में से ये इंसान एक की मानिद हो गया। अब इसका मतलब है ये हम जो है ये कह रहे हैं एक से कुछ ज़्यादा पार्टी है। अब यहाँ एक से ये 10 हो सकते हैं, एक से 20 हो सकते हैं, लेकिन बाइबल में पैदाइश से मुकाशवा तक बताती है एक से तीन है। एक से तीन है। ये कितने हैं? एक एक दो से तीन तीन। है। तो अगर आप देखते हैं लिटरली तौर पर तो ये बाप और बेटा है। बाप और रूह बेटा। जो है ये खुद ही है, बाप और बेटा, या तीन लगा ले। अच्छा चलें, ये हम की मानिद हो गया। वो कह रहा है इंसान जो है हम की मानिद हो गया। अब यहाँ पे साफ नजर आता है कि वो ये नहीं कह रहा कि मैं अकेला हूँ या हम हूँ। हम लफ्ज जो है, बी लफ्ज जो है, भी। बी लफ्ज जो है हमेशा एक से ज्यादा के लिए इस्तेमाल होता है। ये सीगा जमा है, सीगा जमा, ये वाहिद नहीं है, ये सीगा जमा है। अब एक क्या है? अब हम कहते हैं कि दीन इस्लाम के बहन भाई कहते हैं कि भाई एक खुदा को मानना, फक्त उसकी बंदगी, उसी को सजदा करना। सजदा करना। हमारा भी ये हुक्म है, एक खुदा को मानना, फक्त उसकी बंदगी, उसी को सजदा करना। हम भी तौहीद को मानते हैं। हम तसलीस को कैसे मानते हैं? तसलीस को मानने के लिए समझाना पड़ेगा। तो हम भी तो तौहीद को ही मानते हैं। शमा इसराइल, शमा यजरियल, एलोहिम एखाद एदोनाई एलोहिम। अब आप देखते हैं कि शमा यजरियल, क्षमा करें। एलोहिनो एखाद एलोहिनो एदोनाई। अब कुछ इस तरह का ये अजान की जब देते हैं नारा, शमा इसराइल, इस्तिशना 6 बाब में लिखा है, सुन इसराइल, सुन इसराइल। तेरा खुदावंद खुदा एक ही खुदा है। तो फिर वो कहते हैं अब बाप बेटा रुल कुदुस कहाँ से ले आए? अब बाप बेटा रुल कुदुस कहाँ से ले आए? हम लफ्ज़ आगे भी इस्तेमाल हुआ है, लेकिन हम यहीं तक रहते हैं। अब वो कहते हैं कि जी देखें, हम लफ्ज़ है लेकिन ये वाहिद है। हम कहते हैं लफ्ज़ हम है, लेकिन ये एक से ज़्यादा का इस्तेमाल हो रहा है। हम्म। इसमें आप बाप ले लेते हैं, बेटा ले लेते हैं, रूल कुदस ले लेते हैं। अब यहाँ पर जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है हम, वो बाप बेटा रूल कुदस को इस तरह भी दिखाता है कि जैसे आप मिसाल के तौर पे देखते हैं पहले बाप की 26वीं आयत, पहले बाप की 26वीं आयत, जहाँ पर लिखा है, फिर खुदा ने कहा कि हम इंसान को अपनी सूरत और अपनी शबी। अब यहाँ पर देखेंगे ना आप, तो यहाँ लिखा है सूरत और शबी। क्या लिखा है? सूरत और सूरत शबी। और शबी। लेकिन ओरिजिनल मतन में देखेंगे ना आप, इब्रानी जुबान में, इब्रानी जुबान में आप देखेंगे तो यहाँ लिखा है सेलमेनो एंड थेमाथेनो, थैनो थैनो। सलमेनो और देमोथेनो, सलमेनो और देमोथेनो, डेमो थैनो। सलमेनो और देमोथेनो। डेमो थैनो। यानी कि हम इंसान को अपनी सूरतों और अपनी छवियों पर बनाएं। सूरतों और शबियों पर। यहां से भी जाहिर होता है कि ये वाहिद की बात नहीं हो रही, ये दो जमा। हैं। खुदा कह रहा है जैसे मैं और आप हैं और ये इंसान है, कि यार आओ, इस इंसान को हम अपनी सूरतों
اور اپنی شبیوں پر بنائے. سلمینو اور دیموتھینو ڈیموتھینو. یہ عبرانی ورڈز ہیں. اور جب بائبل کا شروع کا لفظ آپ دیکھتے ہیں خدا، خدا. خدا لفظ جو ہے یہاں پر عبرانی زبان میں ایلوہیم آیا ہے. الوہیم. اور ایلوہیم کا مطلب ہے ایک سے زیادہ. سیگا جمع واحد ہے، یہ پلورل ہے، یہ سنگولر نہیں ہے. صحیح. اگر سنگولر ہوتا تو الوہی لکھا ہوتا. یسوع مسیح سولی پر کیا کہتے ہیں؟ الوہی الوہی لما شباختنی. ٹھیک. وہ سنگولر کو بلا رہے تھے کیونکہ ایک وہ خود لٹکا ہوا ہے، لٹکے ہوئے. ایک کو اوپر بلا رہا ہے. تو اگر دونوں ساتھ ہوتے نا تو ایلوہیم ایلوہیم، وہ سنگولر کو بلا رہا تھا. اور لوگ کہتے پتہ نہیں ایلیا نو بلاندہ پیا اور الوہیم. وہ الوہی الوہی کو سمجھتے تھے ایلیا کو بلا رہا ہے، لیکن وہ الوہی بول رہا تھا. ایلوہیم کیا واحد ہے الوہی، اور الوہی کا واحد کیا ہے؟ ایلوہیم. ایلوہیم کا مطلب ہے ایک سے زیادہ، اور یہاں لفظ خدا ہے، عبرانی زبان میں ایلوہیم لکھا ہوا ہے. الوہیم. یہ دو شہادتیں ہوں گی آپ کے پاس، ایک سلمینو ایک تیماتھینو. تیسرا ہم جو ہے وہ خدا یعنی ایلوہیم. اب میں آپ کو مین پوائنٹ بتاتا ہوں. جہاں پر لکھا ہے نا خداوند تیرا خدا واحد خدا ہے. اب اس واحد پہ کیا آیا ہے؟ اس لفظ واحد کو آپ کیسے جانیں گے؟ واحد لفظ آپ کے اور میری نظر میں کیا ہے؟ کیا سمجھتے ہیں واحد کیا ہوتا ہے؟ واحد سنگل. واحد جو ہے وہ سنگل ہوتا ہے. لیکن یاد رکھیے گا دوستو، واحد لفظ جو ہے ڈکشنری میں آپ کو سنگل ہی ملے گا. لیکن اب میں آپ کے سامنے بائبل کی بات کرتا ہوں. بائبل میں لکھا ہے حوا اور آدم کی جب شادی ہوتی ہے تو بائبل میں لکھا ہے، بائبل مقدس آپ کے سامنے کھلی ہوئی ہے، جہاں پر وہ لکھا ہے میں آپ کے سامنے پڑھے دیتا ہوں. دوسرا باب پیدائش اور اس کی 24ویں آیت میں لکھا ہے، اس واسطے مرد اپنے باپ کو چھوڑے گا اور اپنی بیوی سے ملا رہے گا اور وہ ایک تن ہوں گے. مرد اور عورت دونوں کتنے تن ہوں گے؟ ایک تن ہوں گے. مرد اور عورت دونوں کتنے تن ہوں گے؟ ایک. میاں بیوی دونوں کتنے جسم ہوں گے؟ ایک. ہیں کتنے ہوں گے؟ دو. تن کتنے ہوں گے؟ ایک. ہیں کتنے ہوں گے؟ ہیں دو. تو آپ ان کو واحد ہی کہیں گے نا. واحد. مثال کے طور پہ جب گنتی کی کتاب میں آپ دیکھتے ہیں تو جو جاسوس ہوتے ہیں وہ جا کے اس قوم پہ جنہوں نے قبضہ کرنا ہوتا ہے تو وہاں سے انگوروں کا گچھا لے آتے ہیں. انگوروں کا ایک گچھا لے آتے ہیں. کتنے گچھے لاتے ہیں؟ ایک. واحد گچھا لاتے ہیں. واحد کچھ. انگور کتنے ہوتے ہیں؟ ڈھیر سارے، بہت سارے. اس کو کہتے ہیں ایک میں انیک. ایک میں نے. ایک اس کو کہتے ہیں ایک میں ایک سے زیادہ. بھائی آپ اور میں، مثال کے طور پہ آپ وائف ہے، میں ہسبینڈ ہوں. بائبل کہتی ہے شادی میں ہم دونوں کیا ہو گئے؟ ایک ہو گئے. ایک ہو گئے. تو ہیں تو ایک، لیکن ایکچول میں اندر آپ دیکھیں گے تو کتنے؟ یہ دو ہیں. دو ہیں. تو وہاں پر جو لفظ استعمال ہوا ہے نا، سن اسرائیل خداوند تیرا خدا ایک خدا ہے، وہاں عبرانی زبان میں ایک یہ والا استعمال نہیں ہوا، موسیٰ ایک، ہارون ایک، صحیح. فراؤن ایک، متی ایک، پولوس ایک. وہاں پر لفظ جو ہے عبرانی طور پر استعمال ہوا ہے احاد. احاد. احاد کا مطلب ہے ایک میں انیک. انگوروں والا احاد استعمال ہوا. صحیح. آدم اور حوا والا استعمال ہوا احاد. احاد. اور خاص کر وہ استعمال ہوا جب یسوع مسیح کہتے ہیں میں اور باپ ایک ہیں. کتنے نے؟ تین. دو. دو ہیں. دو کی بات ہو رہی، باپ اور بیٹے کی بات ہو رہی. باپ اور میں بیٹے. اور دو. باپ ایک ہیں. جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا. ہیں کتنے؟ دو. ہیں کہہ دو. کتنے رہا؟ ایک. ایک. تو پھر وہ کہتا ہے جیسے میں اور باپ ایک ہیں، میں چاہتا ہوں تم سب بھی ہم میں شامل ہو کے ہم میں ایک ہو جاؤ. ایک ہو جاؤ. ہم میں. اب وہ ایک ہیں یا ایک سے زیادہ ہیں؟ وہ ایک ہیں. ہاں. لیکن وہ خدا اور باپ اور بیٹے ہیں، لیکن باپ ہیں اور ایک. بیٹے ایک ہیں، ایک میں زیادہ ہیں. ایک میں زیادہ. یہی بائبل مقدس کی تعلیم ہے. ایک جو ہے وہ دو طرح کا ہے. ایک جو ہے وہ دو طرح. واحد لفظ جو ہے وہ دو طرح کا ہے. ایک ہے یاخد، ایک ہے احاد. احاد کا مطلب ہے ایک سے زیادہ، جیسے آدم اور حوا، انگوروں کا گچھا. جیسے یسوع مسیح کہتا ہے میں اور باپ ایک ہیں، جیسے وہ کہتا ہے آپ سب. اب بھائی دیکھو، ہمارے کلچر الگ، ہماری نسل الگ، ہمارے والدین الگ، ہماری زندگی گزارنے کا طریقہ الگ، ہماری ثقافتیں الگ، ہماری زبانیں الگ. سب سے بڑی بات ہمارے رنگ الگ. بھئی ہمارے رنگ الگ ہیں، ہم سب ایک کیسے ہو سکتے ہیں؟ تو وہ کہتا ہے نہیں، پھر بھی تم ایک ہی ہو. کتنے ہو؟ ایک ہی ہو. دو ہو، تین ہو، 10 ہو؟ نہیں، کہتا ہے ایک ہی ہو. ایک ہی. یہ جو ایک ہے نا، یہ استعمال ہوتا ہے زندہ خدا پہ.
خدا بتاتا ہے کہ میں خاندان کی شکل میں تمہارے سامنے ہوں. خدا کیا بتاتا ہے؟ میں خاندان کی شکل میں تمہارے سامنے